خوب نام محمد ہے اے مومنوں صلی اللہ علیہ وسلم خوب نام محمد ہے اے مومنوں جس میں نقطہ بھی رب کو گوارا نہیں جو نبی کی محبت سے منہ پھیر لے جو نبی کی محبت سے منہ پھیر لے دونوں عالم میں اس کا گزارا نہیں ان کے جلووں سے روشن دیروں حرم ان کے جلووں سے روشن دیروں حرم کس جگہ پر نہیں ہے نبی کا کرم عرش سے دور تک دور سے دور تک عرش سے دور تک دور سے دور تک یہ وہ دریا ہے جس کا کنارہ نہیں ظلم پر ظلم سہ کر یہ بولے بلال ظالمو یہ غلط ہے تمہارا خیال دامنِ مصطفیٰ ہاتھ سے چھوڑ دوں اتنا کمزور ایمان ہمارا نہیں دیکھو قرآن میں جا بجا کو مخاطب کیا کبھی یاسی کہا کبھی طہا کہا کبھی یاسی کہا کبھی طہا کہا نام لے کر خدا نے پکارا نسبت مصطفیٰ بھی بڑی چیز ہے صلی اللہ علیہ وسلم نسبت مصطفیٰ بھی بڑی چیز ہے جس کو نسبت نہیں اس کی بخشش نہیں خود خدا نے ہمیں یہ فرما دیا جو نبی کا نہیں وہ ہمارا نہیں میرے محبوب تم میرے مطلوب تم جس نے چھوڑا تمہیں اس نے چھوڑا مجھے کہہ رہا ہے محمد سے یہ کبریا صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہا ہے محمد سے یہ کبریا جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں خوب نام
محمد ہے مومنو جس میں نقطہ بھی رب کو گوارا نہیں جو نبی کی محبت سے منہ پھیر لے دونوں عالم میں اس کا گزارا نہیں دونوں عالم میں اس کا گزارا نہیں السلام علیکم